بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام ناظرین ظفر اقبال اسپائر ریئل سیل کے پلیٹفارم سے حاضر خدمت ہوں آپ کے ساتھ میں اس سے پہلے بھی راولپنڈی اسلام آباد کے ڈفرنٹ ہاؤسنگ پروجیکٹ شیئر کرتا رہا ہوں جس کے اندر ہائی رائز کمرشل پروجیکٹس بھی تھے ہائی رائز ریزیڈینشیل پروجیکٹس بھی تھے اسی طرح سے میں ڈفرنٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہا ہوں اور میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ ان پروجیکٹس کے حوالے سے اس ٹائم پہ جو کرنٹ انفارمیشن صحیح والی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں آج سے کچھ عرصہ پہلے میں نے آپ کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کی پائن سٹی کے حوالے سے تو اس کے حوالے سے مجھے بہت سے دوستوں نے کانٹیکٹ کیا اس کے اوپر اور ان میں سے بعض لوگ یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ جو مارگرا ہلز ہے اس کے اندر کیا برف باری ہوتی ہے سنو فال ہوتی ہے اس سے پہلے ماضی کے اندر ہوتی رہی ہے کیونکہ یہ کوشچن مجھے ریپیٹیڈلی آتا رہا ہے بار بار آتا رہا ہے تو میں نے سوچا ہے کہ اس کے اوپر ایک پراپر ویڈیو آپ کے ساتھ بنا کے شیئر کر دی جائے تو آج میں نے اس کے اوپر ایک ویڈیو کمپائل کی کہ مارگرا کی جو ہلز ہیں یہاں پہ کب کب برف باری ہوتی رہی ہے وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو یہ جو سبسکرائب کا بٹن نظر آ رہا ہے اس کو دبا دیجئے ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیجئے لائک اینڈ شیئر بھی پلیز کر دیجئے تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک ان ٹائم پہنچ سکیں اور آپ کے شیئر کرنے سے آپ کے لائک کرنے سے میری بھی حوصلہ افزائی ہو کہ میں کچھ اچھا کانٹینٹ کریٹ کر رہا ہوں تو چلیے لازم چلتے ہیں کمپیوٹر سکرین کے اوپر چلتے ہیں وہاں پہ جا کے میں آپ کے ساتھ جو ویڈیو میں نے کمپائل کی ہے وہ آپ کمپلیٹ انفارمیشن شیئر کرتا ہوں آباد اور راولپنڈی کے شہریوں کو جیسے ہی خبر ملی کہ ملکہ کوہسار مری کے ساتھ ساتھ مارگلا کی پہاڑیوں نے بھی برف کی چادر اوڑھ رکھی ہے تو پھر شہری جوک در جوک مارگلا کی پہاڑیوں کا ہی رخ کرتے نظر آئے مرد خواتین بچے اور جوان سب خوشی سے سرشار تھے بعض افراد کا کہنا تھا کہ انہوں نے اس سے قبل کبھی برف باری نہیں دیکھی اور وہ یہ دلکش مناظر دیکھنے آئے ہیں مجھے بہت مزہ آ رہا ہے میں نے پہلی دفعہ دیکھی ہے بہت خوش بھی ہوں اسلام آباد میں پہلی دفعہ برف دیکھی بہت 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 انجوائے کر رہے ہیں کالج سے بہت مزہ آ رہا ہے یہاں پہ ٹھنڈ بھی بہت ہے مقامی افراد کا کہنا ہے کہ وہ سیاحوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور انہیں ہر قسم کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں وفاقی دار حکومت اسلام آباد کا جہاں مارگلا کی پہاڑیوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے تقریباً 10 سال کے بعد مارگلا کی پہاڑیوں نے بھی سفید چادر اوڑھ لی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2006 کے بعد پہلی دفعہ جو مارگلا کا ایریا ہے مارگلا کی جو پہاڑیاں ہیں یہاں پہ یہ برف باری ہو رہی ہے آج رات کو یہ سلسلہ شروع ہوا تھا جو وقفے سے جاری ہے آج صبح تقریباً 9:30 بجے کے بعد دوبارہ یہاں پہ جو ہری پور کے ساتھ ایریا ہمارا لگتا ہے وہاں سے یہ برف باری آئی ہے اور یہ تقریباً اسلام آباد سے 4 سے 6 کلومیٹر تک جب آپ اوپر آتے ہیں تو اس کے بعد باقاعدہ جو ایک بڑی سنو ہیوی سنو فالنگ جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ شروع ہو جاتی ہے اور یہ سلسلہ یہ روڈ بالکل آگے جاتی ہے اور ہری پور کا جو بارڈر ہے اس سے آگے تک بھی جو یہ برف باری ہے اس میں اور بھی شدت آ جاتی ہے مارگلا روڈ کے اوپر مین پیر سواوا مکنیال روڈ کے اوپر آپ برف باری کا منظر آپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مارگلا ہلز کے اندر مکنیال روڈ جو ہے جہاں سے پائن سٹی کی انٹرنس بن رہی ہے اس کے قریب فروری 2019 کے اندر یہاں پہ برف باری ہوئی تھی بڑی شدید قسم کی یہ آپ انٹرنس جو اس کی ہے وہ بھی دیکھ رہے ہیں اور اس مین روڈ کے اوپر جو برف باری ہوئی ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں یہ جو پائن سٹی کے انٹرنس کے اندر داخل ہو چکے ہیں اور اس ایریے کے اندر بھی آپ دیکھیے بڑی ہیوی قسم کی سنو فال ہوئی تھی یہ جب آپ پائن سٹی سے باہر واپس نکلتے ہیں اور اسلام آباد واپسی کی طرف آتے ہیں تو یہ ہل ٹاپ کے اوپر کر کے یہ کچھ شاپس وغیرہ بنی ہیں اس کے اندر ایک چھوٹا ہوٹل بھی بنا ہوا ہے اور یہاں سے پورے پائن سٹی کا ویو بھی آپ کو بڑا اچھا نظر آ رہا تھا تو اس ایریے کے اندر بھی بڑی ہیوی سنو فال ہو رہی تھی
फिर यहाँ 16 दिसंबर 2021 को भी यहाँ पे बर्फ़बारी हुई, जनवरी के फर्स्ट वीक के अंदर भी कुछ बर्फ़बारी हुई है। तो ये जो मरकला एरिया है यहाँ पे कभी कभार बर्फ़बारी होती है, और उनमें से कुछ क्लिप्स जो है मैंने आपके साथ शेयर किए, कुछ पिक्चर्स हैं, कुछ वीडियोज़ हैं वो आपके साथ उन्हें शेयर किए।